तक अब आपकी टेलीग्राम लाइन्स खुली हैं, आप भी शामिल हो सकते हैं। आगा सैयद अली मूसी भाई भी हमारे साथ हैं। बात हम कर रहे थे 21 अक्टूबर को बिलाखिर नवाज शरीफ साहब जो है वो वतन वापस पहुंच गए हैं और बहुत ही शायाने शान अंदाज में वो पहुंचे हैं। और एक सियासतदान का वापस आना, इससे पहले बेनजीर भुट्टो साहिबा जब 86 में भी आई थी वो हमें याद है, और उसके बाद जब 2007 में पहले कराची फिर कारसाज का वो वाकया हो गया। बहरहाल यानी अपने लीडर्स का मुल्क में आना ये कोई अचंभे की बात नहीं है, लेकिन एक ऐसा जो लीडर है या एक ऐसा कैदी जो 4 हफ्तों के लिए जमानत पे रहा किया जाए इलाज की गरज से, और 4 साल वो बाहर बैठा रहा हो, इलाज जो है वो उसने कहाँ कराया, कैसा कराया, अब उसकी सेहत कैसी है माशाल्लाह वो हम सबके सामने है। और उसके बाद फिर जमानतें मिल जाना, एक हिफाजती जमानत पहले मिल जाना, एयरपोर्ट के ऊपर उनकी लैंडिंग होना, और वो थंब जो स्कैनिंग के लिए वो भी लोग एयरपोर्ट के ऊपर मौजूद होना, और उसके बाद फिर लाहौर में जलसे आम से खिताब करना। कल अब इस्लामाबाद में उनके जो केसेस हैं जमानत के उसके ऊपर आगे हियरिंग होगी। लेकिन ऐसा एक कानून जो है वो मूसी साहब, मैंने तो जिंदगी में जो कानून दान हैं, बल्कि खुद इवन ऐसे सहाफी के जो बहुत एस्टेब्लिशमेंट के करीब रहे हैं पिछले दिनों, मुबशर लुकमान अगर आप कह लें, उन्होंने भी कहा कि अगर ऐसे ही करना है तो फिर 2 दिन जो बंद है अडयाला जेल में उसको भी छोड़ें, और आपको पता लगे कि कैसे होता है किसी का जो पॉपुलैरिटी है और सड़कें कैसी जैम होती है। कामरान खान जो एक सीनियर सहाफी, उनकी एक ट्वीट आई कि गुड न्यूज, शरीफ फाइनली बैक इन पाकिस्तान टू डू पॉलिटिक्स एंड टू रन इन इलेक्शंस, नो एलिगेशंस कुड बी मोर सिवियर देन दोज फेस्ड बाय नवाज शरीफ। यानी नवाज शरीफ के ऊपर जो इल्जामात थे उनसे संगीन इल्जामात हो नहीं सकते। प्लेन हाईजैकिंग, मनी लॉन्ड्रिंग, और इसके अलावा आर्म्ड फोर्सेस के जो मेलाइन किया गया वो है, और ये उसके अलावा कुछ और जो उनके ऊपर इल्जामात है। येट ही इज फ्री टू कॉन्टेस्ट इलेक्शंस टू बिकम 4th टाइम प्राइम मिनिस्टर। अगर ये सारा कुछ होने के बावजूद अगर वो 4थी बार प्राइम मिनिस्टर बनने के लिए वो तैयार हैं, तो इफ एलिगेशंस इवन कन्विक्शंस डोंट मैटर, it's time all key politicians including Imran Khan be allowed to contest genuinely free and fair election, otherwise don't bother about a fraud called the elections। तो ये कामरान खान जो बहुत ही नजदीक समझे जाते हैं एस्टेब्लिशमेंट के, उनका ये कहना था कि इतने संगीन जराइम में मुर्तकब बंदे की ये आओ भगत है, तो इमरान खान के उससे ज्यादा कोई बड़े जराइम तो नहीं है। तो बेहतर ये पाकिस्तान के लिए कि इमरान खान को भी इलेक्शन लड़ने की इजाजत दी जाए और अवाम के सुपुर्द ये मामला कर दिया जाए। लेकिन अगर ऐसे ना किया गया तो ठीक है, जितनी देर एक पेज के ऊपर है, इमरान खान भी बड़े फख्र से कहते थे जी एक ही पेज है और तो कोई ऑप्शन ही नहीं है, आज मियां साहब ये कह रहे हैं, तो ये एक पेज फटते हुए कोई देर नहीं लगती। ये हमारा जो एक मजाज है ना, चाहे जर्नैल साहब हो चाहे प्राइम मिनिस्टर साहब, और तो मियां साहब तो वैसे ही माने हुए हैं वो टसलबाजी करने में। तो ये एक पेज फट गया तो फिर आगे क्या होगा? क्या दोबारा फिर इमरान खान को हम ऐसे रिसीव कर रहे होंगे? तो ये चीज है जो जिस पर आवाज उठाई जा रही है। वो पेज वक्ती फटता है, उनको भी मालूम है ये मुकम्मल नहीं फटता है। उस जैसे बहुत पेजेस हैं, एक पेज फटता है वो दूसरा उसकी कॉपी वैसे ही बरामद हो जाती है। ये पेज कितनी बार फटा है? पहली बार फटा है। एक पेज पर फिर आ जाते हैं, फिर बाहर जाते हैं, अजीब बात। और अजीब बात है कि पेज के ऊपर कोई नया कोई मामला नहीं आता, कोई नया कोई आप गमले में कोई नया पौधा है, नए पौधे लगाए हैं। वो इस्तेकाम पार्टी है, परवेज खटक हैं, और नए नए वो बेचारे कभी प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे होते हैं, कभी टीवी प्रोग्राम में वो जिसे कहते हैं सांस सूखे हुए हैं और सांप सूंघे हुए हैं। तो ऐसे माहौल में वो प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे होते हैं कि नहीं जी हमारा कोई वास्ता नहीं। वो बड़े काम के होते हैं, वो बड़े काम के होते हैं। जब इलेक्शन फंस जाता है ना, तो इस टाइप के बाप पार्टी, एमकेएम का कोई टूटा हुआ धड़ा, 2-4 सीटें उनके हाथ में, उनको खरीद लिया जाता है, उससे जो है वो वो काम आते हैं। तो ये यूजलेस कोई नहीं है इसमें, ये काम कहीं ना कहीं आई जाती है। बस यार ये अभी तक हमारे चैनल्स पे अफगानिस्तान से ठीक है गेम में हार गए,
لیکن یار جو رونا جس پہ رونا چاہیے کہ ملک کے ساتھ کیسا کھیلا جا رہا ہے، جیسے ملک کے ساتھ کھیلا جا رہا ہے ویسی ایک سپورٹس کے ساتھ بھی وہاں پہ بھی منمانی ہے. جب سارے جو ایک چھوٹے سے بابر اعظم جو ہے وہ منمانی کر لیں تو کیا ہے، اس کے یار دوست اگر آ گئے ہیں ٹیم میں تو کیا ہے، ان کو ایش کرنے دو. ان کے کانٹریکٹ ہے 45 لاکھ روپیہ مہینہ، اگر وہ ان کو کانٹریکٹ میں ملے گا بابر اعظم کو تو اس کو بچے کو بھی لینے دو. جہاں بڑے بڑے اب جو ہیں باجوہ صاحب کا کسی نے کیا بگاڑ لیا، یا جنرل فیض کا کسی نے کیا بگاڑ لیا؟ جب اتنے بڑے بلنڈرز کرنے والے ملک کو ہی جو ہے وہ تے کرنے والے وہ جب ٹھیک ٹھاک ہیں تو چھوڑو کرکٹ کا رونا. چلے ایک بہانہ ہے کہ چلے ہم بڑی ایک جیسے وہ موسی بھائی ہوتا ہے نا بازار میں جی جیب کترا پکڑا گیا اور ہجوم نے مار مار کے اس کو مار ہی دیا. اتنے زیادہ ہم ایماندار، جہاں ایماندار ہونا ہے تو دیکھیں اتنا زیادہ ہم جو ہے مشتعل ہو جاتے ہیں، اور جہاں مانا ہوا ایک ڈاکو یا چور آتا ہے وہاں پر سارے چینل، سارے اخبارات، پورے پیج کی سٹوریز ان کو دے رہے ہیں، تو وہاں پر ہماری کوئی جو حص ہے وہ پھڑکتی نہیں ہے. جی کال لیتے پہلے ہم بھی بات جاری رکھیں گے. السلام علیکم. وعلیکم السلام جناب. جی السلام علیکم. جی مہربانی افضال صاحب. بات یہ جی جناب ایک کتے کا جنازہ جائز نہیں ہے. ٹھیک ہے. کیونکہ کتا جب پاگل ہو جاتا ہے نا ہاں جی تو پھر جو بھی سامنے آئے اسے کاٹتا ہے، چاہے اس کا بالک بھی آ جائے. ٹھیک ہے جی. اسی طرح جس شخص کو اچھے برے کی پہچان نہ رہی ہو نا اس میں اور پاگل کتے میں وہ خاص فرق نہیں ہوتا. ٹھیک ہے. ویسے جو شخص جو ہے نا کوئی شخص عوام کے ٹیکس پہ موج کرتا ہو اور وہ کسی چھوٹی سی غلطی پہ یہ کہے کہ وہ عوام کو عبرت کا نشانہ بنا دے گا، وہ شخص بھی نارمل نہیں ہوتا. صحیح. اس میں اور پاگل کتے میں بھی وہ خاص فرق نہیں ہوتا. کیا بات ہے، کیا بات ہے، بالکل صحیح. جی افضال صاحب آپ کا کال سمجھنا ہمیں وہ 80s کے ڈرامے یاد آ جاتے، منو بھائی اور اشفاق احمد اور حسینہ معین، ان کو سمجھنے میں بھی بڑی دیر لگتی تھی. آپ کے بھی وہ بڑا ماشاءاللہ ایک بیان ہوتا ہے، اسٹائل ایسا ہوتا ہے. میں کوئی آسان زبان میں بات کرنے والے کالر کو شامل کرتا ہوں. السلام علیکم. السلام علیکم فروخ بھائی. جناب علی. جناب علی. بہت بہت سلام. جی ارشد صاحب. ارشد صاحب. فروخ بھائی آپ دونوں کو دیکھو بڑا خوش ہوا ہوں. کافی عرصے بعد چھٹی کی ہے، آج کل میں ڈفرنٹ شفٹ پہ ہوں. چلیں سلامت رہیں سر. کال کا شکریہ. کیا کہیں گے؟ آپ بھول جاتے ہیں، میرا خیال مشرف کا دور تھا تو گورے نے کسی نے کہا تھا، مجھے نہیں پتا، امریکن نے، کہ یہ اپنی ماں کو بیچنے والی قوم ہے. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. میرے خیال میں ہم وہ سچ کر کے دکھاتے ہیں کہ واقعی پاکستان ماں دھرتی ہوتی ہے، اسے بیچنے والی قوم ہم بن چکے ہیں. ٹھیک ہے. ہم کوئی بھی کسی وقت بھی اٹھا کے دیکھ لو پاکستان کی اب تک ہسٹری میں کسی ڈکٹیٹر نے ایسا کیا ہو. بہنوں کو اندر، بیٹیوں کو اندر، جتنے لوگ سیاستدان ہیں طریقے انصاف کے ان کے پیچھے لگے ہوئے ہیں، کوئی بھی فنکشن انہیں کرنے نہیں دے رہے. تو یہ نہیں ہے کہ وہ طریقے انصاف نے کیا کیا تھا، آپ نے نفرت پیدا کی اس کے خلاف. آرمی والوں نے اسے اٹھایا کورٹ سے، اس سے پہلے اسے گولیاں ماری گئی. یہ ہم لوگ جلدی بھول جاتے، ہماری ممبی شوٹ ہے نا. صحیح ہے. یہ انہوں نے کروایا ہے، یہ آرمی والے کرواتے ہیں یا کرتے ہیں یا قتل عام چند لوگ کرتے ہیں. چند لوگ جو چاندنی صاحب بھی ہیں. نہیں سب نہیں ہے بھائی، کیوں ہمارا پروگرام ہی بند کروانا ہے آپ نے؟ ہاں آپ ذرا تحمل سے، یا جیسے ہم بات کر رہے ہیں سب بھی ہیں. اب جو بیچارہ وہ کل شہید ہوا ہے بارڈر کے اوپر، تھوڑا سا آپ نے چھٹی کر لی تو ہماری چھٹی نہ کرا دیں. میں تھوڑے استعمال کرتا ہوں ان کے لیے. جناب بات یہ ہے کہ یا تو آپ پاکستان کو دنیا میں عزت دے نہیں پا رہے، یا تو غریب کو خود ہی مار دے. میں تو یہ کہتا ہوں جتنے بھی ہیں پاکستان میں جو بم جو ہے نا، دشمن کے ساتھ آپ لوگ لڑ نہیں سکتے ہیں. انڈیا کے ساتھ نہ افغانستان کے ساتھ کسی ملک کے ساتھ نہیں ہے. آپ انہیں بہادر ہے نہیں ہو، یا تو انہیں ایٹم بم کا مار کے ایک دن ہی مار دو، ان کے لیے قیامت آ جائے گی. اللہ تعالیٰ انہیں تو جنت دے گا نا. ٹھیک ہے. مگر یہ ایسا جو کر رہے ہیں نا، یہ دیکھ لینا 10 سال کے اندر اندر پاکستان کا کتنا برا حال ہوگا. سر 10 سال بڑا زیادہ بول دیا آپ نے، سال 2 سال اب بات کریں. نہیں 10 سال کا میں اس لیے بول رہا ہوں کہ جب کوئی بھی چیز اتنی بڑی نیوکلیئر پاور گرنے لگتی ہے نا تو ٹائم لگتا ہے.
या आप 2 साल 3 साल जो काउंट करेंगे ना, ये तो कह रहे हैं कि जो ये इनके करतूत कर रहे हैं, मगर इतनी छोटी स्टेट नहीं है वो जितनी दुनिया में वो लोग समझते हैं। बहुत बड़ी स्टेट है, 10 साल में ये खुद ही अपने बाहर से मर जाएगी, खुद ही अपने वजन से। नरेंद्र मोदी ऐसे नहीं कहते हैं, वो दुनिया में अपनी कामयाबी का झंडा खाड़ के इसलिए हमें बेइज्जत करते हैं और हम बेइज्जत होते हैं। तो मेरे ख्याल में नहीं है कोई ऐसा कोई माइकल लाल आएगा या जब आप लोग कहते हो चंद लोग हैं जो अच्छे लोग आएंगे। अच्छे लोग आने से पहले उन्होंने ऐसा तरीकेकार किया है, आने नहीं रिटायरमेंट मिल जाती है, वो घर चले जाती है। सही, बहुत शुक्रिया दोनों, बहुत शुक्रिया भाई, बहुत मेहरबानी। बिल्कुल सही जी, अपने अपने जज्बात है, लेकिन वही बात हमें उनका एहतराम तो करना ही करना है कि जो अपनी जान हथेली पे रख के आज भी बॉर्डर पे खड़े हैं। ये चंद लोगों की गलतियां, चंद लोगों के ये एक शौक हैं जिनका खमियाजा पूरी कौम भुगत रही है, चाहे चंद सियासतदान हो, चाहे चंद जनरल हो, साहब का हो, जज हो, इवन जी। इसमें वाज़े फर्क होना चाहिए। जो हमारे कॉलर्स हैं उनसे यही रिक्वेस्ट करेंगे, जैसे आप फरमा रहे हैं कि इसके अंदर वाज़े फर्क रखना चाहिए। सबको एक साथ जो है वो नहीं लपेटना चाहिए कि सब ऐसे हैं, सब ऐसे नहीं होते। आपके अपने हाथ में भी जो 5 फिंगर्स हैं वो भी सेम नहीं है, उसके अंदर भी फर्क है। तो जी हाँ, एक साथ असल में मुसीब भाई ये भी है ना कि ये भी उनकी मर्जी है। अब हम बड़ा देखें, हमने उनकी कॉल को म्यूट कर दिया, हमने चुप करवा दिया, हमने उनसे प्यार से हम सबको समझा रहे हैं। अब ये उन्हीं लोगों का अख्तियार उन्हीं का है कि वो हमारे ये एक हुब्बुल वतनी वो एक्सेप्ट करें या ना करें। इमरान खान भी कहता था फौज भी मेरी और मुल्क भी मेरा, तो कहां गई वो सारा वो जो अभी भी आज जो है वो बंद है, तो वो उसका कोई उसको जो कबूल नहीं किया गया कि ये कहा गया कि फौज मेरी मुल्क भी मेरा। तो ये चीज है, इस क्लास का आदमी ज्यादा बंद नहीं रह सकता। इस पे डील होती है और वो जितने अरसे बंद रहेंगे उसका भी उनको बेनिफिट होगा। वो ऐसा नहीं है कि वो जो है उनके साथ बड़ी ज्यादती हो रही है, उसका बेनिफिट उनको मिलेगा। अब जरदारी साहब बंद थे, देखें आप, उसका उन्होंने आज तक वो पता चला है मियां साहब की तकरीर उन्होंने जेल में सुनी है और बकौल जावेद चौधरी साफी के वो हंसते भी रहे और आखिर में जो उन्होंने दुआ करवाई तो उस पर भी कहा देखें ये मौलवी भी बन गया है। और इमरान खान की तस्बीह को उन्होंने थोड़ा सा, नवाज शरीफ ने कहा कि जी मैं जब तस्बीह फेरता हूं तो मैं छुप के फेरता हूं, मैं दिखाता नहीं हूं। तो उन्होंने एक तीर से 2 शिकार मियां साहब ने उस दिन किए। एक तो बेनजीर साहिबा तस्बीह जो है वो हाथ में रखा करती थी, उसके बाद इमरान खान। तो इमरान खान ने कहा कि मैं मुनाफिक नहीं हूं, मैं दिखा के भी करता हूं और छुपा के भी करता हूं। तो ये जेल से कुछ उनके रिमार्क्स आए हैं इमरान खान को और वो बड़े खुशबाश थे और एंजॉय किए उन्होंने मियां साहब की तकरीर। और कबूतर जो उन्होंने उड़ाया है और कुछ करतब दिखाए उन्होंने और कुछ जज्बाती मनाजर, जज्बाती मनाजर, बस वो कबूतर आके मियां साहब बस वो कबूतर जब छोड़े गए हैं तो वो मियां साहब के हाथ में बैठा है और मियां साहब माशाल्लाह उन्होंने वो एक अपनी बस वो अपने ही जैसा था, वो अपने ही जैसा कबूतर भी पाया तो वो दोनों खुश घुल मिल गए। मियां साहब के भी पर यहां से कटवा के भेजा और कबूतर के भी पर कटे हुए थे। तो जैसे कहते ना वो हमारे कायद कबूतरों में घुल मिल गए, तो वो सारे घुल मिल गए, कबूतर भी और मियां साहब भी। तो जी मैं कॉल ले लूं। अस्सलाम वालेकुम जी मोहतरम। आपने की है जनाब का, परिंदों का, ये क्या ये जंगल सर सर्कस ही जो लगी हुई है वहां पे, फिर जो देखा है हमने तो वही बताना है सर्कस का। और वो जंगल लगा हुआ था एक परिंदों का और 4 पाँव का और भेड़ों का। यस्टरडे आई मीन टू से एक जंगल लगा हुआ था और एक औरत वहां से रोती हुई आई। जी हाँ जी हाँ, पूछा हमारे धोखे हो गए पूरे काफी थे माशाल्लाह। उन्होंने पूछा भी क्या बात हुई, वो कहले बात ये है कि हम हमें लेकर आ तो गए हैं ये गाड़ियों में बैठा कर, लेकिन अब जाना गया हमारे पास पैसे नहीं है, हमारे पास रोटी नहीं है, हमारे पास नहीं है। उन्होंने झूठ बोला है कि हम ये देंगे, बिरयानी देंगे, ये करेंगे वो करेंगे, लेकिन उन्होंने झूठ बोला। इन्होंने वो रोटी चली गई हो, 7 और 2 बच्चे थे उसके। तो ये करते हैं, बेईमानी करते हैं, हर बात में बेईमानी कर रहे हैं। वतन अजीज की मौजूदा सियासी, पहले मैं बात कर लूं तस्बीह की, ठीक है। और तस्वीर फाड़ ली, दिल ना फिरिया तस्वीर करना ही। हाँ तस्वीर फिरी पर दिल ना फिरिया। हाँ जी की करना ही। हाँ सुभान अल्लाह। वतन अजीज की मौजूदा सियासी और माशी
सूरत हाल को देखकर बेहद दुख हो रहा है और होता रहेगा, पता नहीं कब तक। पूरे मुल्क में लॉलेसनेस है और जंगल का कानून है। हर शाह पे इस वक्त उल्लू बैठा है। अदलिया, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान और एस्टेब्लिशमेंट की मिली भगत से पाकिस्तानी आइन की पामाली हो रही है। मतवातर मौजूदा निगरान हुकूमत मुकम्मल तौर पर नाकाम हो चुकी है। इस साबका खुद साता सियासी लीडरों ने, जिनमें पेश मियां नवाज शरीफ और आसफ जरदारी वगैरह कंपनी है, पार्टियों ने मिलकर वतन अजीज की दौलत पर ऐशो इशत की जिंदगी बसर कर रहे हैं। पानी यहाँ से मंगाते हैं, फ्रांस से, मेड इन फ्रांस, और छपड़ों का पानी पीते हैं जो मजारे उनके उधर है उसमें सिंध में। तो कोई पूछे वाला नहीं है इनको। गरीब हमारे अवाम इनके मक्कार हरबों से हार मान चुके हैं। पाकिस्तान की बदनाम जमाना पुलिस और रेंजर्स नखत्ते अवाम पर तशद्दुद कर रही है। इन सब ने बुनियादी हकूक सल्ब कर रखे हैं। पाकिस्तान की सबसे बड़ी पार्टी पीटीआई के वर्कर्स को और उनके सरबराह को पाबंदी सलासल कर रखा है। सही है। अब मुल्क की बदनाम और करप्ट पार्टी को खुली छुट्टी है। चले बारी उनकी है भट्ट साहब, अब इंतजार करें साल दो जरा उनके, अब रोने धोने खुशियां, मियां साहब को भी खुश हो लेने दे चंद साल। क्या है एमन फीड से झांक भी नहीं पाते थे नवाज शरीफ साहब, जो ना ये कुछ चंद दिन के बाद मर जाएंगे। नहीं, अल्लाह खैर करे जी। कॉल लेते हैं एक और। अस्सलाम वालेकुम जी। टीवी से ना सुने भाई, द नेशन वाले टीवी से ना सुने। चले, अब आपको जब ऑनलाइन लिया तो फिर आपकी टीवी की आवाज ज्यादा थी। आप दोबारा आ सकते हैं, जो भी कॉलर्स आ रहे हैं एक एक करके कॉल ले सकते हैं। तो जब आपको किसी और कॉलर की आवाज आ रही हो तो समझे कि आप ऑन लाइन ही है। बट साहब हुकूमत की बात कर रहे थे कि कोई हुकूमत नाकाम हो गई। मैं पूछना चाहूंगा, ये हुकूमत क्या नाकाम हो गई? पाकिस्तान में 70 साल से हुकूमत है ही नहीं। बिल्कुल सही, बिल्कुल। लियाकत अली खां के बाद हुकूमत कहाँ आई है? अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम। हुकूमत आई है। एक बता, फारूक भाई बात कर रहे हैं? कोई एक नहीं जी। मोहतरम, बात आपकी लाइव चल रही है। हमारे साथ कौन कहां से? जी सर, मैंने मोहम्मद फारूक साहब से मैंने बात करनी है। जी जी, आप बात कर रहे हैं भाई। आप बात कर रहे हैं। टीवी की आवाज आहिस्ता करके आप बात करें। जी फारूक भाई अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। हाँ जी, मैं मियां तालिब हुसैन बात कर रहा हूँ, पाकिस्तान के शहर जिला रिंगियर खान से। जी मियां तालिब साहब। सर आप टीवी से ना सुने ना मियां साहब, आप भी अपनी मर्जी वाले मियां साहब हैं। हम आपको भी क्या कहें जनाब। जी सर, मैं मियां तालिब हुसैन बात कर रहा हूँ। सर मियां दे तो नारे हम लगा रहे हैं, लेकिन आप टीवी की आवाज ऐसा रखें ना ताकि फ्लो में बात हो पाए। हाँ जी, आवाज बंद सर टीवी। जी बिल्कुल, अब बात करें जी। देख रहे वही आवाज आ रही पीछे। जी बात तो कर ले सर, कोई जुमला बोल दे ताकि हम आपकी थोड़ा ज़हन। मैं ये कह रहा था कि अभी मोहम्मद फारूक भाई ने अभी ये बात की है कबूतर वाली। जी जी कि मियां साहब के ऊपर जाके कबूतर बैठ गए हैं। जी हाँ। ये सर ये हमारे लीडर है माशाल्लाह। अच्छा। और जिस लड़के ने ये कबूतर दिए थे ना मियां साहब को। अच्छा जी जी जी। तो वो मेरे बहुत अच्छी दोस्त हैं, जवेद साहब हैं। अच्छा। तो ये बस मियां साहब के साथ मोहब्बत थी हमारी, अल्हम्दुलिल्लाह 4 साल के बाद आए हैं। और पाकिस्तान में तो हम तो उनको ज़ाहिर बात है वेलकम करेंगे। वो जितने भी केसेस हैं, सही है, उन केसेस का सर वो सामना करने तो अभी वो कबूतर भाई साहब मियां साहब वो कबूतर अब वापस आ गए या मियां साहब ने वो कबूतर भी देखनी है? वो आ गए घर वापस कबूतरबाज की एंट्री क्यों हुई? कबूतर वापस आ गए आगा साहब। हाँ जी, मैं आगा साहब को भी बताना चाहता हूँ, आगा साहब को मेरी बात सुन रहे हैं। जी सुन रहे हैं। तो मैं इनको अप्रिशिएट करता हूँ, माशाल्लाह बहुत अच्छी बातें कर रहे हैं। ठीक है। मकसद सर कहने का है वो मियां नवाज शरीफ। जी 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 जी, बोलते जाइए बोलते जाइए। बहुत दिलचस्प बोल रहे हैं। कबूतर वापस आ गए हैं और उन्होंने कोई बुरा भी नहीं मनाया कि हमें किसने पकड़ लिया था। चले सही हो गया सर। मियां नवाज शरीफ साहब वो इन केसेस का वो इंशाअल्लाह डट के सामना करेंगे जी। चलें, अल्लाह करे जी, अल्लाह करे। कोई जो है वो यकीनन हमारे यहाँ जिनके ऊपर इल्जामात है करप्शन के, जिस मुल्क में फारूक भाई, जिस मुल्क में एक सिम खरीदने के लिए बायोमेट्रिक दिया जाए और वोट डालने के लिए ठप्पा लगाया जाए, वहां कौन केसेस का सामना करेगा?
कौन फैसला करेगा, सब जानते हैं सही कौन बात से है केसेस है, मतलब अजीब जनाब अली अजीब। मूसी भाई। बहुत सी कॉल्स आना शुरू हो गई हैं, तो बोला एक कॉल खान साहब की लेते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जनाब, कैसे हैं आप? जी अल्हम्दुलिल्लाह। खान साहब आप बताएं, आप हार्ट का प्रॉब्लम तो नहीं हुआ वो मियाँ साहब को देख के वहां पे? मैं वापस गया हुआ था अपने मुल्क में। हाँ जी। यकीन कीजिए 2.5-3 महीने रह कर आया हूँ। अच्छा तो क्या हुआ कि शहर की तरफ चूहे चूहे दौड़ पड़े, जहाँ देखो शहर में चूहे है चूहे है चूहे। अच्छा किसी ने पूछा क्या हो गया भाई, अच्छा क्यों दौड़ कर शहर में दाखिल हो गए हो? अच्छा क्या आपको पता ना है? ना है। अब बिल्ली कत्ल हो गई है। ओके। वो कहा बिल्ली कत्ल होगी, तुम्हारा क्या कसूर? पाकिस्तानी पुलिस है यार, हमें ही पकड़ेगी ना, चूहे बिल्ली का हमेशा तो दुश्मनी रहती है। तो जो मियाँ साहब है यार, मुझे दुख भी है, अफसोस भी है, शर्म भी है। ईमान का ऐसे कोई लफ्ज नहीं है जो मियाँ साहब के लिए इस्तेमाल करूं। अच्छा थर्ड वर्ड का लफ्ज तो आप सभी पाकिस्तानी जानते हैं क्या है। जी थर्ड वर्ड, तीसरी दुनिया। जी मियाँ साहब, जरदारी साहब बिलोंग टू थर्ड वर्ड। उनकी बात, उनकी गुफ्तगू, उनका खाना, उनका पीना, उनका लिबास, अच्छा सभी कुछ तीसरी दुनिया से मुंसलिक है, वाबस्ता है। ठीक है। जब तक पूरे आलमी इंटरनेशनल पॉलिटिक्स को, फीलिंग को, इनके ट्रिक्स को, बॉडी लैंग्वेज को, आई टू आई कन्वर्सेशन को ना समझा जाए, उस वक्त तक कोई मुल्क भी तरक्की नहीं कर सकता। अच्छा स्पीड नहीं खान कर साहब, सकता। आप काफी पीटीआई के फॉलोअर रहे हैं, तो ये सारा जो भी आपने देखा मियाँ साहब इस वक्त पहुंच गए, ये खान साहब ही की गलती की वजह से पहुंचे हैं ना? हम तो यही कहेंगे वो अगर गलतियां ना करते, वो राजा रियाज को उधर अपोजिशन लीडर बना दिया, असम्बलियां जो थी वो भी तोड़ दी, और ऐसे ऐसे घटिया लोग उन्होंने स्पोक्समैन बनाए हुए थे, आज उन्हीं के खिलाफ वो बातें कर रहे हैं। तो ये सारा वो अब मुंह से तो खोलनी पड़ेगी ना सर, जो इमरान खान ने गांठें लगाई थी। ठीक है, आपने कह दिया, आज मिनट में जो भी करना, जी मुझे 1 मिनट चाहिए जवाब जी देने के प्लीज लिए। जी यार फिर वो पहली बात, मुझे शर्म भी आती है, अफसोस भी लगता है, क्योंकि मैं भी पाकिस्तानी हूँ, पाकिस्तानी था। जी जी मकसद ये है कि आई एम आल्सो वन ऑफ देम। सही वी हैव नो क्लास। ठीक है ईमान से ठीक है मैं ये नहीं कहा कि मैं जर्मन हूँ या अरब हूँ, मैं वहां से आया जहाँ से आप सभी आए। ठीक वी है हैव नो क्लास। हम थूक कर उसको चाटते हैं, ठीक है बवकते जरूर। हम कह देते हैं 5 और 5 पौने 10 होते हैं, और फिर कहते हैं ये वक्त की जरूरत है, ये नजरिया है जरूरत। चले सही है खान साहब, सवाल का जवाब आपने नहीं दिया। एक और कॉल लेते हैं क्योंकि कॉल्स बहुत सी हैं, क्योंकि एक इवेंट हुआ पाकिस्तान में, उस पर सब बात करना चाह रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम। हेलो अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी बहन बात करें। जी सबसे पहले तो मैं आगा अली मौसी साहब को और आपको इस प्रोग्राम को दिखाने का बहुत बहुत शुक्रिया अदा करती हूँ कि हम जैसे लोगों को भी हमारे मुल्क में भी इस तरह से गुफ्तगू होती है। जी और बाकी रहा नवाज शरीफ का, शहबाज शरीफ का, जी ये 2 साल में आप कह रहे हैं ना कि अगर आ गए हैं तो 2 साल में देखें इनके बाहर के मुल्कों में और ज्यादा घर बन जाएंगे, गरीब हाँ लोग जो है वो तबाह बर्बाद हो जाएंगे 2 साल में। और ये इन्होंने जो इंतहा करनी है ना वो हम सब देखने वाले हैं। ठीक है जरदारी उससे भी 2 हाथ आगे है, ठीक शहबाज है शरीफ उससे भी 2 हाथ आगे, या नवाज शरीफ उससे भी 2 हाथ आगे है। ये वाह सारा मुल्क जो है ना पागल बेवकूफ अंधों की तरह उन पे एतमाद करके बैठ गए हैं। अच्छा जिन्हें कुछ मिल रहा है वो उनकी बोलियां बोल रहे हैं। जी क्या आपको लगता है कि इमरान खान ने 9 मई में ये सारा कुछ करवाया होगा? एक शख्स को बंद करके रखा हुआ है, ना ठीक उसके पास कार है ना कुछ है, उसने 9 मई में, आपको क्या यकीन है वो ये इतने सारे हादसा किए होंगे? हमें तो यकीन बिल्कुल नहीं है कि ठीक इमरान खान ने ये हादसा करवाए होंगे। और उस पे जो भी हो रहा है इमरान खान पे जुल्म हो रहा है, और चले इसका बदला इंशाअल्लाह ये दोनों भाई जरूर पाएंगे। और ठीक ये है जो बहन। 2 बहनें हैं सारी इसकी बेटियां, हाँ ये हाँ सर आधा नंगा करके क्या साबित करना चाहती हैं? चले, ये उनके अपना जाती बहन मामला है। वो मियाँ साहब ने भी कह दिया, हालांकि उससे पहले मरियम साहिबा ही गाने चलवा भी रही थी, तराने लगवा भी रही थी, तो मियाँ साहब को शायद नहीं पता था इससे पहले क्या मंजर रहा मेरे उस स्टेज के ऊपर। तो बहरहाल एक और कॉल लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम जी, आप प्रोग्राम में शामिल हैं। अस्सलाम वालेकुम।
چلیں یہاں سے کال لیتے ہیں. السلام علیکم. جی خان صاحب سوال کا جواب دے دیں اگر دینا ہے سر. جی جی یہ سارا معاملہ یہ جو گڑبڑ ہوئی ہے عمران خان کی جو سیاسی غلطیاں ہیں اس وجہ سے ہوئی ہے. جو گڑبڑ ہوئی ہے پہلے ہفتہ پہلے وزیر اعظم اس کو بنایا گیا تھا یا بنا تھا جی پہلے مہینے سے ہی یہ گڑبڑ ہو گئی تھی. ٹھیک ہے پرابلم بٹوین جرنل ٹھیک ہے ٹھیک ہے. پرابلم آپ بات کر رہے ہیں میری بات نہیں آپ کی آ گئی بات سر. پوائنٹ آ گیا کہ پہلے دن سے ہی وہ یہ سازشیں شروع ہو گئی. لیکن وہی بات موسی صاحب نے بھی بات کی کہ یہ وہ ٹائم تھا کہ جب آپ کے سامنے ساری سازشیں آ گئیں, حفیظ شیخ ہار گئے, یوسف رضا گیلانی سینیٹر جیت گئے, تو آپ نے انہی لوگوں سے اعتماد کا ووٹ کیوں لیا؟ آپ اسی وقت جو ہے یہ جو بعد میں تتر بتر ہو گئے سندھ ہاؤس میں سرکس لگی, آپ اگر اچھے ہوتے, آپ میں وہ سیاسی بصیرت ہوتی تو آپ اسی وقت استعفیٰ دیتے جو قاسم سوری کو بعد میں کئی سال مہینوں کے بعد آپ نے کام کروایا وہ پہلے کرتے تاکہ جی میں عوام کے پاس جا رہا ہوں یہ زیادتی ہو رہی ہے. لیکن آپ نے پھر وہ کیا آج بہرحال میاں صاحب کی بات ہو رہی ہے, انہی کے بلنڈرز کے ہم گائے بگائے بات کرتے رہتے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم. جی کون کہاں سے؟ اوہو چلیں موسی بھائی کالز. جی السلام علیکم. السلام علیکم. جی کون کہاں سے؟ جی میں گلگت سے بات کر رہا ہوں. گلگت سے اونچا بولیے سر. کون گلگت سے؟ اپنا نام نہیں بتائیں گے؟ چلیں جو بھی پوائنٹ ہے بات کر لیں جلدی سے. میرا پوائنٹ یہ ہے سر, مطلب اس وقت حالات ہمارا یہ گزر رہا ہے کہ ہمارا فوج پاکستان جو ذمہ دار جو ہے, باقی ہمارا لوگ جو ہے مطلب صفائی کا حد تک تو وہ ٹھیک ہے صحیح, باقی اوپر کا جو سطح جو ہے وہ ایسا ہے کہ جیسے کہ ایک کہاوت ہے کہ جب گیدڑ کی موت آتی ہے تو وہ شہر کی طرف بھاگتا ہے. ٹھیک ہے. ہمارا فوج پاکستان کے جو ذمہ دار لوگ جو ہیں وہ شہروں میں مطلب وہ اپنا کارروائیاں کر رہے ہیں. جی ہاں سرحد پر سوتے ہیں, اسمگلنگ بھی ہوتی ہے, سارا کچھ غیر قانونی سسٹم سارا ان کے ہاتھ میں ہی ہے. صحیح ہے سر. پوائنٹ آپ کا آ گیا کہ واقعی جو حفاظت کرنے والے ہیں اور کچھ جو فیصلہ کر رہے ہیں وہ بہت زیادہ کرپشن بھی ہے. جی موسی بھائی سب کے سامنے ہے دیکھیں, اور اس میں کوئی چھپی بھی دو باتیں نہیں ہیں, اور غلطیاں یقیناً ہم نے بھی ان کی گنوائیں کہ اور اس کے اندر جو غلطیاں ہیں اور غلطیوں سے انسان سیکھتا ہے. یہ چوتھی بار آئے ہیں, جی جی چوتھی بار آئے ہیں, اور اگر اللہ پاک نے عمران خان کو زندگی دی تو ابھی جو انہوں نے جو ان سے بلنڈرز ہوئے ہیں, غلطیاں ہوئی ہیں, وہ اس کو سدھاریں گے. دیکھیں وہ جاتے کہیں نہیں. جو لوگ سمجھ رہے ہیں نا کہ میں آ گیا ہوں, وہ جیل میں بند ہیں, یہ سب ہوتا رہا ہے. زرداری صاحب جیل میں بند تھے, کبھی میاں صاحب جیل میں بند تھے. اس کلاس کا آدمی پاکستان میں وہ ڈیل ہو کر آ ہی جاتا ہے, تو اس پر اطمینان رکھے لوگ. بالکل صحیح. اچھا موسی بھائی اس معاملے میں یقیناً واقعی سیاست جو میدان ہے وہ بدلتے رہتے ہیں, آج کوئی اچھا ہے کل کوئی برا ہو سکتا ہے, لیکن آگے چل کے مجھے یہی خدشہ ہے. جب تک بہت سی چھانٹی تو ویسی قدرتی ہو گئی ان کی پی ٹی آئی سے, لیکن جو ابھی گھر میں جو چھانٹی ہونا ضروری ہے نا, کہ نکاح پہ نکاح ہو رہے ہیں, آپ یہاں پہ یہ رنگ پہنے, آپ پہاڑوں پہ جائیں نہیں, آپ جنازہ نہیں پڑھیں, جب تک یہ کام رہے گا نا موسی صاحب تب تک یہ پی ٹی آئی کے بڑے اچھے دوست, پی ٹی آئی کے ان کے بڑے اچھے دوست جنازے میں نہیں جائیں. وہاں کوئٹہ میں ہوا سیاسی جی ہاں جی ہاں جی. سیاسی اتنی بڑی میں کال لے لوں, میں ایک کال لے لوں. السلام علیکم. السلام علیکم. جی محمد فاروق نظر اور آغا علی موساوی سے سلام. جی وعلیکم السلام. میں یہ بولنا چاہ رہا ہوں کہ اگر عمران خان ابھی جیل میں نہیں ہوتے کیا وہ پاکستان کی ٹیم کی مدد کر سکتے تھے؟ پاکستان کی ٹیم کی مدد؟ جی نہیں, وہ باہر ہوتے بس ٹپس ہی دے سکتے تھے شاید, وہ بھی بیٹھے بیٹھائے. لیکن جو اب ان کو ضرورت ہے ملک کو, اگر وہ ہوتے تو شاید وہ ان معاملات میں زیادہ ان ہوتے, ٹیم کے لیے وہ اتنا زیادہ ٹائم نہ دے پاتے. چلیں کوئی سپورٹس لور تھے, دکھی تھے ہماری طرح جو افغانستان سے آج ہارے ہیں, تو اس پر وہ چاہ رہے ہیں کہ شاید, لیکن یہ معاملات جو ہیں وہ کھیل کے معاملات سے بہت اوپر ہیں, کیونکہ اس میں ہمارے ملک کا مستقبل ہے. افسوس ہوتا ہے موسی بھائی وہ کھیل دوبارہ
کیا جاتا ہے کہ ہم نے غلطیاں جو ہیں, مجھے وہ آئی ایس پی آر کے اسپوکس مین کے الفاظ زبانی یاد ہو گئے, انہوں نے فرمایا تھا افتخار صاحب نے کہ ہم نے اپنی غلطیوں کو خون سے دھویا ہے. تو یار یہ غلطیوں کو تو آپ نے اور کلی کرا کے اور اتنا چمک دمک کے دوبارہ آپ نے کر دیا. بچوں کے خون سے دھوئیں, عوام کے بچوں کے کیوں خون سے دھو رہے ہیں آپ؟ اور آپ کو کس نے حق دیا کہ غلطیوں کو خون سے دھوئیں؟ آپ سے غلطی کرنے کو کس نے کہا تھا؟ نا اہل کے لیے تو کوئی عہدہ ہے نہیں, آئین پاکستان کی روح سے اہلیت کے اوپر ہوتا ہے, میرٹ پہ ہوتا ہے. یہ خود بتا رہے ہیں کہ ہم نے غلطیاں کی, ہم اہل نہیں تھے اور ہم اس کو خون سے دھو رہے ہیں. خون کس کا؟ مظلوم لوگوں کا. پڑے آدمی اور کیا کرے گا یہاں. اور مزید وہ اور غلطیاں اچھے انداز میں, اچھے کلرز کے ساتھ, جسے کہتے ہیں نا بلیک اینڈ وائٹ فلم دیکھیے نئے کلرز کے ساتھ, تو وہ بلیک اینڈ وائٹ نئے کلرز اس نے ڈالے ہیں. سینما اسکوپ نئی فلم, میاں صاحب لال واسکٹ کے ساتھ, لال مفلر کے ساتھ, اور ہوسٹ کر رہی تھی مریم صاحبہ, اور نیچے ان کی کنیزانیں مریم نواز کھڑی تھی. تو یہ ساری فیملی کھڑی ہے ہاتھ اوپر, شہباز شریف ادھر سمدھی ہیں. اب بتائیں میاں صاحب, ہاں کیپٹن صاحب, یہ مظلومیت کا ان کو جاتا ہے بیچارے کا, ان کو کہیں جیسے داماد جی جسے سائڈ پہ کر دیا نا ان کو, تو ہو سکتا ہے وہ کوئی کھڑاک نہ کر دے, کوئی انٹرویو نہ کر کے. اچھا مصیب بھائی سوال میں کروں گا, میں کال لے لوں کہ میاں صاحب آئیں گے, فرض کیا پرائم منسٹر وہ بن گئے, اور وزیر خزانہ تو وہی ڈار صاحب ہی لگائیں گے نا جو 16 مہینے انہوں نے سارے کام کر دکھایا ہے. خواجہ سعد رفیق ہوں گے, خواجہ آصف ہوں گے, چھوٹے میاں صاحب بھی کہیں نہ کہیں ہوں گے, حمزہ شہباز, کوئی ٹیم کیا کہ یہاں سے لے کر جائیں گے, وہی لوگ ہوں گے نا. میاں صاحب کوئی وکرا کوئی ان میں کیا کمال کریں گے. دیکھیں مبارکباد دیں, ایمن فیلڈ سے رہائی مل گئی, وہاں کھڑکی سے نہیں جھانک پا رہے تھے وہ. اور کیا مطلب آپ. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام فاروق جناب بٹ صاحب. جی مولا علی مدد بٹ صاحب, شکریہ. جی موسی بھائی آپ کو بھی میرا السلام علیکم. یا علیہ السلام مدد. مہربانی مولا بھائی. میں آپ کا پروگرام دیکھ رہا ہوں لیکن مجھے صحیح آواز نہیں, کیونکہ میں باہر ہوں, نہیں آ رہی ہے. میں لائک دے رہا ہوں آپ کا پروگرام. اللہ تعالیٰ آپ کی توفیقات میں اضافہ فرمائے, آمین. تو پہلے تو آپ دونوں بھائیوں سے ایک سوال ہے کہ یہ جو لاسٹ جلسہ ہوا میاں صاحب کا, یہ لوگ کہاں سے آئے فاروق بھائی؟ واقعی جو ٹی وی دکھا رہا تھا اتنے لوگ تھے؟ واقعی مقامی نہیں تھے. سوشل میڈیا کے اوپر دیکھ رہے ہیں وہ ڈیفرنٹ ہے, ہاں جی, جو جس طرح کا لوگ بیانیہ آ رہا ہے وہ ڈیفرنٹ ہے, لیکن پھر بھی ہماری دعائیں جو ہے نا وہ پاکستان کی مظلوم عوام کے ساتھ ہیں. اللہ ہی خیر کرے اس پاکستان کی. تو آج کی دن کی مناسبت سے تھوڑا سا گلہ آپ سے بھی ہوگا, لیکن افسوس ہے کہ آج 22 اکتوبر ریاست جموں کشمیر اوپر جو اس ملک کی طرف سے جس کو ریاست پاکستان کہتے ہیں, یہ قبائلیوں کی یلغار کا دن ہے. بڑا سخت سر, آج 23 ہو گئی ہے, ویسے 23 ہو گئی ہے, لیکن آپ 23 ہو گئی ہے. ہاں بات کریں کوئی مسئلہ نہیں, کیونکہ کل سنڈے تھا, میں نہیں بات کر رہا, میں نے سوچا کہ بات کروں گا. حکم کریں. تو دوسری تو پاکستان کی میڈیا تو گلہ تو کر ہی نہیں سکتے, انہوں نے تو کچھ بتانا ہی نہیں ہے. لیکن تاریخ گواہ ہے کہ پہلا جو قبائلیوں نے ریاست جموں کشمیر کے اس پار جو حملہ کیا تھا وہ انہوں نے کیا تھا. آج وہ دیکھیں کچھ پڑھے لکھے شعور والے لوگ آ کے سوشل میڈیا کے اوپر کشمیریوں سے معافی مانگتے ہیں, یار ہم سے غلطی ہو گئی تھی, ہم نے ظلم کیا تھا. تو یہ شعور کب آئے گا اس قوم کو؟ تو دوسری طرف کے لوگ یقیناً آپ کا جو پروگرام ہے وہ اس طرف ہی دیکھا جا رہا ہو, سنا جا رہا ہوگا. 27 اکتوبر کو ان کی طرف سے یلغار ہوئی تھی, اور ان دونوں ملکوں کی یلغاروں کی وجہ سے آج ہم جو ہے نا بیچ میں صرف ایک دریا ہے فاروق بھائی, یقین مانے. تو آج فیملیاں جو ہے نا آر پار بالکل بددورو سے اشارے کرتے ہیں. تب تک ہم جو ہے نا ہم دونوں ملکوں کے خیر خواہ ہیں فاروق بھائی. یہ میں یقین مانے خدا کی قسم, آپ ریاست جموں کشمیر کا دورہ کریں نا, چاہے اس پار کا یا اس پار کا, تو وہ ان دونوں ملکوں کے خیر خواہ ہیں. لیکن خیر خواہی کے اندر اگر یہ دونوں ملک ہمارے اوپر ظلم کریں یا ہماری زمینوں پہ پھر قبضہ کریں یا ہماری جو جتنی بھی عملات ان پہ قبضہ کریں یا بندوں کے دل نہ جیت سکے, تو یہ 100 سال کیا 200 سال لگ جائیں. جیسے آج کی جو خبر ہے کہ ہمارے لوگوں کو جو ہے نا صدروتی سے اٹھا کے لے کے جا رہے تھے, اور پورا جو ہے لپلندری باہر آ گیا اور پولیس سے وہ بندے آپ نے نکلوا لیے. تو یہ کیا ہو رہا ہے اس ملک کے اندر؟ اگر آپ کو اپنے ملک کے اندر دیکھنا چاہیے کہ ہمارے ملک کے حالات کتنے خراب ہیں, تو ریاست کے اندر آپ حالات خراب کر کے جو ہے نا کون سا مطلب آپ حاصل کرنا چاہتے ہیں؟ یہ سارا قصور ڈنکے کی چوٹ پہ کہتا ہوں, ڈنکے کی چوٹ پہ میں کیا پوری ریاست پاکستان کے لوگ جاتے ہیں. اسٹیبلشمنٹ ہے, یہ ایجنسیاں کروا رہی ہیں,
یہ میں اور آپ اور یہ دوسرا تیسرا، اگر حق مانگنا، سچ بولنا، اگر یہ غداری ہے تو انشاءاللہ تا قیامت مرتے دم تک یہ ہم کرتے رہیں گے. تو ایک بار پھر ہم مذمت کرتے ہیں دونوں طرف سے، دونوں کی 22 اکتوبر 27 اکتوبر صحیح ہو گیا. جو ان لوگوں نے جلگار کی تھی. بہت شکریہ، بہت شکریہ بٹ صاحب، بہت مہربانی. ایک اور کال شامل کریں گے. السلام علیکم. مولا علی مدد جی، کون کہاں سے ہمارے ساتھ؟ میں لندن سے بول رہی ہوں. جی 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 بہن بات کریں. میں نے کہا کہ آپ تو عمران خان کے خلاف باتیں کرتے ہیں، خیریت تو ہے عمران؟ اچھا، میں نے کہہ دیا، ہم کوئی خدا نہ خاصا کسی معصوم کے کوئی ہم نے کوئی غلط بیان کر دی. عمران خان کو عمران خان ہی رہنے دے بہن. اچھائیاں برائیاں سب میں ہوتی ہیں اور ہر لیڈر نے کمیاں بھی ہیں، اچھائیاں بھی ہیں، لیکن آپ بھی اگر کوئی پوائنٹ آف ویو دینا چاہیں آپ کے لیے 120 میں. میں نے کہا کہ ابھی جو کچھ ہو رہا ہے جی جی، اس میں اگر اسٹیبلشمنٹ اگر ساتھ نہ دیتی تو یہ اتنا بڑا کچھ ہوتا. یہ 2018 کی بات کر رہے ہیں یا 11 کی، جب اسٹیبلشمنٹ نے عمران خان کا ساتھ دیا تھا؟ 9 مئی کو تو انہوں نے کروایا ہی انہوں نے تھا. اچھا، تصویریں دیکھی نہیں، سب پولیس والے وہ ان کے فوجی تھے، ڈنڈے پہلے انہوں نے پبلک کو مار رہے تھے، پھر بعد میں انہوں نے گاڑیاں توڑی. نہیں، اس کی تحقیقات ہونی چاہیے. وہ کور کمانڈر ہاؤس کی CCTV کہاں؟ یہ تو بہت سے سوالات ہیں بہن، یہ تو حق بجانے ہوئے آپ، اس میں بات صحیح ہے. برائیاں کس میں نہیں ہوتی، جی جی بندے ہیں بھائی، صحیح بات. اب یہ غدار کہتے تھے، چور رچکا کہتے تھے. اب دیکھ لیں آپ، مطلب اگر اسٹیبلشمنٹ نہ ہوتی ساتھ میں تو کبھی کچھ نہیں ہو سکتا تھا. لیکن یہ سب بکے ہوئے ہیں، کیا کر سکتے ہیں. مظلوم بیچارے غریب عورتیں ہیں، بیچاری وہاں پہ بند ہیں، بچے والے ہیں، ان کا کوئی نہیں سن رہا ہے. ان کے جناب 2 منٹ میں ان کے فیصلے ہو رہے ہیں. نہیں، یہ سراسر زیادتی ہے، یہ واقعی ظلم ہے اور شرم آنی چاہیے وہاں پہ قانون نافذ کرنے والے اداروں کو، عدالتوں کو. یہ کیسے ہوتا ہے کہ ایک ضمانت ملی اور باہر سے پھر پکڑ لیا؟ اور تو آپ یہ دیکھیں جی، مطلب اس کے اوپر اشتہاری ہے، سب کچھ ہے. جی، اس کو تو ایئرپورٹ پہ ہی اریسٹ کر لینا چاہیے تھا، اور جناب کہ جناب پورا عملہ چلا گیا وہاں پہ، بھائی اس کے لیے چلے گیا جناب ایئرپورٹ پہ. شرم کی بات ہے، ہم کسی کو کہہ بھی نہیں سکتے ہم پاکستانی، شرم آتی ہے کہتے، لیکن کیا کریں، ہماری شناخت پاکستان ہے. اللہ کرے چلے اپنی آواز بلند کرتی رہے بہن، بالکل صحیح. اور یقیناً ان تمام بروں میں سے کم برا اگر ہم دیکھیں تو وہی بات تھی کہ عمران خان ان میں سے بہتری تھا، لیکن یقیناً بہت سی کمیاں. اور اس وقت دوبارہ جو کھیل کھیلا جا رہا ہے اور کس ٹیم کے ساتھ دوبارہ کھیل کھیلا جا رہا ہے، یہ عجیب بات ہے. اور اس پہ اب پاکستان سے بھی آوازیں اٹھائی ہیں، جیسے میں نے شروع میں وہ کامران خان کی آواز بتائی، مبشر لقمان کی بات، کہ جو کافی عرصے سے عمران خان کے خلاف تھے. تو حق بجانے بالکل ہی صحیح ہے. میں یہ تھوڑا غلط فہمی مجھے ہوئی کہ شاید آپ بہت زیادہ ان کو ایڈمائر کرنے والی ہے، اور ان کی غلطیوں کے اوپر بھی ہم اگر ان کو تعریف کریں تو یہ ایک ہماری بددیانتی ہوگی. جس نے جو غلط کیا ہے، جو کمیاں ہیں وہ تھیں. جی جی، ہم تو کہتے ہیں کہ تجزیہ آزاد ہے، ہم تو کہتے ہیں کہ تجزیہ آزاد ہے. اور دوسری نہیں، ہم کسی پارٹی کے تھوڑی ہیں، ہم تو پاکستان کی پارٹی کے سمجھے. جی ہاں، آپ کی لائیو کال بھی وہ بھی آزاد ہے. آپ جس کو لائک کریں، جس کو ڈس لائک کریں، اس میں آپ آزاد ہیں، صرف الفاظ کا خیال رکھتے ہوئے، جس کے اندر ایسے الفاظ جو کہ تکلیف دہ نہ ہوں، میڈیا کے لیے سوئٹیبل ہوں، اس کے حساب سے آپ بات کریں. باقی آپ اپنے افکار میں، اپنے نظریات میں، اپنے خیالات میں آپ آزاد ہیں. اور جرنلزم کا کام بھی یہی ہوتا ہے کہ آپ جو بات کریں وہ بالکل آزاد بات کریں، اس میں کسی کی سائڈ نہ لیں. ہم نہیں لیتے کسی کی سائڈ. آپ کے سامنے اور یہ ایشو ٹو ایشو ہم نے ہمیشہ کرٹیسائز کیا. اتنی بڑی ٹیم سلیکشن تو بہت بری تھی، اور خود وہ اقرار کر چکے ابھی کہ بڑی غلطیاں ہوئی ہیں ان سے. اور اللہ کرے ہر انسان میں یہ تبدیلی یا بہتری کی گنجائش ہوتی ہے. اور چلے میں کال لے لوں یہاں سے. السلام علیکم. السلام علیکم. جی بٹ صاحب جلدی سے سر. جی جی، میں بات ختم کروں گا 1 سیکنڈ میں. جناب جناب، میں بھول گیا تھا اپنے میرے پیارے بھائی آغا علی مسعود کو، ان کو سلام عقیدت. بات بہت شکریہ. بات یہ ہے کہ جب کبوتر کی بات ہوئی، کبوتر جو تھے یہ گوادر منڈی 7 نمبر گلی 7 نمبر رام 7 نمبر گلی کے کبوتر تھے. اچھا، صاحب غلط کہہ رہے تھے. اللہ اکبر. یعنی آپ نے کبوتروں کا ایڈریس ڈھونڈ لیا. ٹھیک ٹھیک، صحیح ہے جی، بہت مہربانی. جی گجر صاحب السلام علیکم. جی وعلیکم السلام جناب، کیسے ہیں آپ؟ خیریت سے؟ جی الحمدللہ. جی کس شہر سے بات کر رہے ہیں؟ جی میں اس وقت اسلام آباد سے بات کر رہا ہوں. اچھا جی، بات کریں سر، ٹائم ہمارے پروگرام کا تھوڑا ہی رہ گیا. جی
جی میرا نام سردار احمد گجر ہے اور میں اسلام آباد سے بات کر رہا ہوں. جی بتائیے کیا کہنا چاہیں گے؟ جی آپ کوئی سوال جو آپ کا آن ایئر کا کوئی سوال پوچھنا چاہیں تو میں حاضر ہوں. سوال یہی ہے سر کہ آگے ملک اسلام آباد میں کیا ہوگا؟ کوئی میاں صاحب پکے ہو گئے ہیں آئیں گے بغیر الیکشن کے آئیں گے؟ اس وقت وہ مری چلے گئے ہیں کیونکہ تھوڑا سا انہوں نے ریسٹ بھی کرنا تھا. جہاں تک میاں صاحب کا سوال ہے تو اس پہ تو یہ ہے کہ آپ نے دیکھا ہے کہ لاہور کے اندر جس طریقے سے عوام نے ان کا دل سے اور گرم جوشی سے استقبال کیا ہے تو اس پہ تو ہمیں تو یہی نظر آ رہا ہے کہ انشاءاللہ میاں صاحب الیکشن بھی لڑیں گے اور انشاءاللہ اگلی دفعہ چوتھی باری وزیر اعظم بھی بنیں گے. واہ واہ، تو بالکل صحیح ہو گیا. صحیح ہے گجر صاحب، بہت بڑی مہربانی. تو اس میں بھی یقیناً موسی بھائی دو رائے ہیں. عوام، اور کہاں کی عوام؟ پھر وہ کراچی سے جو ٹرینیں چلی تھیں، کوئٹہ، گلگت، بلتستان، پتہ نہیں کہاں سے لوگ آئے تھے، اور یہ وہاں ان کے ایک بڑے پسندیدہ چینل کے رپورٹر کہہ رہے تھے کہ ایک تو 12,000 جو لوگ تھے اس میں سادہ کپڑوں میں پولیس اہلکار تھے جو سیکیورٹی کے نام پہ وہاں پہ تعینات تھے، اور جو لاہور جو گڑھ ہے مانا جاتا تھا نون لیگ کا، وہاں کے مقامی لوگ بہت کم تھے، اور وہ جو سیاسی گہما گہمی پورے شہر میں ایک جلسے کی ہوتی ہے وہ نہیں دیکھی گئی. یہ ان چینلز کی میں ریفرنس دے رہا ہوں کہ جو پورا دن وہاں پہ نشریات وہ چلاتے رہے کرتے رہے، اور ان کا کام ہی یہ تھا کہ آج بہت بڑا ایک ایونٹ بنانا ہے. تو یہ ان کی رپورٹنگ تھی. آخری کال لے کے پھر موسی بھائی وائنڈ اپ کی طرف چلیں گے، بلکہ وہ بھی ڈراپ ہو گئی ہے. تو میں چاہوں گا آج ایک فیصلہ آیا عدالتوں کی طرف سے بھی، جو 9 مئی یا 10 مئی کے جو فوجی عدالتوں میں معاملات تھے، کیسز تھے، وہ سپریم کورٹ نے منع کر دیا کہ وہ اب سویلین عدالتوں میں چلیں گے. تو کہیں نہ کہیں ہوا کے جھونکے، کہیں امید کی کرن نظر آتی ہے. تو دیکھیں اب یہ کیا ہوتا ہے. ویسے تو با جماعت وہ انگوٹھے لگوانے والا وہاں میاں صاحب کے پہنچ گیا، کل ان کے کیسز کی ہیئرنگ بھی ہے. تو دیکھیں ایک جگہ پہ کوئی اچھائی آتی ہے، ایک جگہ پہ ایسا لگتا ہے کہ نہیں یہ تو صفا ایک گہرائی کی طرف ہی جا رہے ہیں. جی موسی صاحب. اسکرپٹڈ ہے سارا، میں نے پہلے بھی آپ سے کہا کہ یہ اسکرپٹڈ ہے، اور اسکرپٹ میں جو ہے وہ چیزیں تبدیل ہوتی رہتی ہیں اور وقت کے حساب سے اس کی برانڈنگ چینج ہوتی رہتی ہیں. اسی بلیک اینڈ وائٹ فلم کو بار بار رنگین کر کے اس کو بار بار ریمکس کر کے وہ نئے نئے نغمے سنائے جاتے ہیں. تو ایک نیا نغمہ ریلیز ہوا ہے یہ. اور موسی بھائی ایڈ کرتا چلوں، یہ اسکرپٹ جو ہے یہ مقامی رائٹر نہیں، اس میں انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ بھی ہے. تو وہ بھی کہا جا رہا ہے کہ جی ہاں، وہ ان کو عمران خان کو پسند نہیں ہے اتنے انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ جن کو انہوں نے ٹکر دی تھی، یا وہ کیا ان کا ایک جملہ مشہور ہوا تھا، ایبسولوٹلی ناٹ. جی ہاں، تو اس قسم کے بڑے لوگوں کو بھی وہ پسند نہیں آئی اسی وجہ سے. تو یہ میاں صاحب کو یہ اتنے زیادہ جو ایسے بنایا نا کہ وہ جنید صاحب کو جیسے ہونا چاہیے تھا یا جو صفدر صاحب کو ہونا چاہیے تھا، وہ ویسے میاں صاحب ایسے ہیں کہ وہ ایک دولہا ہیں، ان کی اتنی آؤ بھگت ہو رہی ہے تو وہ صرف مقامی احکامات نہیں ہے، وہ انٹرنیشنل احکامات لگتے ہیں کہ ان کو بس بالکل ساری جو ہیں وہ فیسلٹیز دی جائیں، اور ہمارے آنے والے محبوب قائد وہی ہیں. اور مودی صاحب سے بھی انہوں نے انڈیا سے حالات اچھے کرا دوں گا، بڑے بڑے انہوں نے خوشخبریاں بھی سنائی ہیں کہ بقول ایاز صادق جو کہتے تھے نا کہ وہ ابھی نندن جب آیا تھا تو آرمی چیف کی ٹانگیں کانپ رہی تھی، تو نواز شریف یہ گارنٹی دے رہے ہیں کہ بھائی اگر کوئی آئے گا تو میں تسلی دیتا ہوں، میری یاری دوستی ہے مودی سے، تو آپ کی ٹانگیں کانپنے نہیں میں دوں گا. ان سادہ لفظ جو تو وہ بھی ہماری اسٹیبلشمنٹ کے لیے بڑے فیوریٹیبل ہوں گے کہ ٹھیک ہے ادھر سے متھا ماری ختم ہو تاکہ ہماری ٹانگیں شانگیں مضبوط رہیں اور ہم سیر سپاٹے جو باہر کرتے ہیں وہ کرتے ہیں. ساڑیاں جائیں، ساڑیاں آئیں، تو وہ میاں صاحب نے گارنٹی دی ہے نا کہ آپ مجھے لائیں تو میں دیکھیں ارد گرد سارا ماحول جو ہے وہ بہتر کروں گا، تو آپ کو کوئی فکر نہیں ہوگی. جی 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 جی. تو یہ ناظرین پروگرام تھا آج کا، اور بہت سے کالرز ابھی بھی آ رہے ہیں. عمران صاحب سیالکوٹ سے، آپ معذرت بات نہیں ہو پائے گی. تو موسی بھائی بہت شکریہ. کل وہ اپنا پروگرام میں لائیں گے دا فوکس 4:30 بجے. میری آپ کی ملاقات